أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. اللہ نے گواہی دی اور فرشتوں نے بھی اور اہل علم نے بھی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، جو انصاف کے ساتھ کائنات کے انتظام کو سنبھالے ہوئے ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ زبردست حکمت والا ہے۔ اس آیت کے اندر توحید خداوندی کو ایک خاص انداز سے بیان کیا گیا ہے، جس میں تین شہادتیں ذکر ہیں، ایک اللہ کی شہادت، دوسرے فرشتوں کی شہادت اور اہل علم کی شہادت۔ اللہ تبارک و تعالی کی شہادت بطور مجاز ہے، جس کی مراد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی ذات و صفات اور اس کی مخلوقات سب کے سب اللہ تبارک و تعالی کی توحید پر شاہد ہیں اور اس کی کھلی نشانیاں ہیں، اور اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے رسول اور آسمانوں سے اتاری گئیں کتابیں بھی اس پر شاہد ہیں، اور یہ سب اللہ کی طرف سے ہیں، گویا اللہ تبارک و تعالی خود اس کی شہادت دیتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ دوسری شہادت فرشتوں کی ذکر کی گئی ہے، جن کو اللہ کا قرب حاصل ہے اور اللہ کے تکوینی امور کے اہلکار ہیں، جن کا دیکھنا اور جن کا علم اس بات کی شہادت دیتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ تیسری شہادت اہل علم کی ذکر کی گئی، اہل علم سے مراد انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ہیں اور علماء اکرام، علماء اسلام ہیں۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ اور ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اس آیت میں علماء اکرام کی خاص فضیلت کو ذکر کیا گیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے علماء اکرام کی شہادت کو اپنی شہادت اور فرشتوں کی شہادت کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ اس آیت کے فضائل میں ہیں کہ علامہ بغوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہودیوں کے دو بڑے عالم ملک شام سے مدینہ منورہ آئے، مدینہ کی بستی پر انہوں نے نظر ڈالی تو انہوں نے آپس میں تذکرہ کیا کہ یہ تو وہی بستی معلوم ہوتی ہے جس کا ذکر جو ہے تورات میں کیا گیا ہے، جس میں نبی آخر الزماں قیام پذیر ہوں گے۔ اس کے بعد ان کو کسی نے بتایا کہ یہاں پر ایک بزرگ ہیں جن کو لوگ نبی کہتے ہیں، چنانچہ وہ دونوں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، اور جیسے ہی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نظر پڑی اور صفات سامنے آ گئیں جو نبی آخر الزماں کی انہوں نے تورات میں پڑھی تھیں، چنانچہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ کیا آپ محمد ہیں؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں میں محمد ہوں۔ پھر انہوں نے پوچھا کیا آپ احمد ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں میں احمد ہوں، محمد اور احمد ہوں۔ چنانچہ انہوں نے کہا کہ ہم آپ سے ایک سوال کرتے ہیں، اگر آپ اس کا صحیح جواب ہمیں دے دیں گے تو ہم ایمان لے آئیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے پوچھو۔ انہوں نے کہا کہ اللہ کے کلام میں سب سے بڑی شہادت کون سی ہے؟ اس سوال کے جواب میں یہ آیت نازل ہوئی،
چنانچہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہید اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکت وَأُولُو الْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْطَ لا الہ الا ہوا العزیز الحکیم ان کے سامنے پڑھی اور وہ دونوں مسلمان ہو گئے. مسند احمد کی روایت میں ہے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفات میں یہ آیت تلاوت فرمائی اور اس کے بعد کہا وَأَنَ عَلَى ذَلِكَ مِنَ الشَّاهِدِينَ يَا رَبْ اے پروردگار میں بھی اس پر شاہد ہوں. امام عامش رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جو شخص اس آیت کی تلاوت کے بعد انا علی ذلک من الشاہدین کہے تو اللہ تبارک و تعالی روز قیامت فرشتوں سے کہیں گے کہ میرے بندے نے عہد کیا ہے اور میں عہد کو سب سے زیادہ پورا کرنے والا ہوں، اسی لیے اس بندے کو جنت میں داخل کر دو. ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی اور شہید اللہ انہ لا الہ الا ہوا والی آیت اور قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب یہ پڑھ لے گا تو اللہ تبارک و تعالی اس کے سب گناہ معاف فرما دیں گے اور جنت میں اسے جگہ دیں گے، جنت میں اسے جگہ دیں گے اور اس کی 70 حاجتیں پوری فرمائیں گے جن میں سے کم سے کم حاجت اس کی مغفرت ہوگی.